والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم مولاي سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. میرے عزیز طلباء اور اس گلستان محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ علیہ کے مہکتے ہوئے پھولوں اور اس گلستان کی بہاروں آپ یقیناً درس مثنوی شریف سماعت فرما کر اس گلستان کی بہاریں حاصل کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ بہاریں قائم و دائم رکھے. تمامی حضرات توجہ فرمائیں. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما. آج انشاءاللہ العزیز اس چیپٹر کا اس عنوان کا جو ہمارا شروع ہے اس کا آخری سبق ہوگا, اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ اگلا عنوان اور چیپٹر شروع کر دیا جائے. حضرت علامہ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, یہ عبارت پر توجہ فرمائیں, انگلی رکھیں, یہ صفحہ نمبر 53 سے نیچے آئیں, 1 2 3 4 5 لائنیں چھوڑتے ہوئے چھٹی لائن پہ آئیں, اور اس چھٹی رو کا جو آخری حصہ ہے, پس بزرگان ای نگفتند از گزاف. سمجھ آ گئی عبارت؟ یہاں سے ہم شروع کر رہے ہیں. فرماتے ہیں پس بزرگان دین نے فرمایا, یہ جو بزرگان دین نے فرمایا, بزرگان دین جو فرماتے ہیں, از گزاف, گزاف کا معنی ہے جھوٹ موٹ, لا یعنی گفتگو خامخا. تو معنی کیا کریں گے؟ پس بزرگوں نے یہ خامخا نہیں فرمایا کہ لا یعنی گفتگو نہیں فرمائی, یا یہ جھوٹ پر مبنی گفتگو نہیں ہے. کیا بزرگوں نے کیا فرمایا؟ جسم پاکاں ہم چجاں افتاد صاف, کہ پاک لوگوں کا جو جسم ہوتا ہے نا, جو پاکیزہ لوگ ہوتے ہیں ان کا جو جسم ہوتا ہے وہ صاف اور شفاف جان کی طرح ہوتا ہے. یعنی جس طرح صاف اور شفاف روح ہو, جان
بمانہ روح، صاف اور شفاف روح کی طرح ان کا جسم ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، یہ بات حقیقت پر مبنی ہے کہ بندہ جب تزکیہ نفس کرتا ہے تو پھر ایک وہ وقت آ جاتا ہے کہ اس کے جسم کے اندر بھی روح کی طرح لطافت پیدا ہو جاتی، اس کا جسم بھی لطیف ہو جاتا ہے، وہ جو مادی کثافتیں ہیں نا، جسمانی کثافتیں، وہ ختم ہو جاتی ہیں اور جسم بھی لطیف ہو جاتا ہے، روح کی طرح صاف اور شفاف ہو جاتا ہے۔ ابو الحسن نوری علیہ رحمہ، بزرگ گزرے ہیں، ابو الحسن نوری، ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ کسی اندھیری کوٹھڑی میں جاتے تھے تو وہ بھی نور علی نور ہو جاتی تھی، اندھیری کوٹھڑی میں جاتے تو نور علی نور ہو جاتی۔ اب دیکھو، ہے ان کا جسم وجود لیکن وہ نور ہو چکا ہے، لطیف ہو چکا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس نے تزکیہ نفس کیا، اور جو مادی کثافتیں اور مادی جو بوجھ تھے وہ اتر گئے، اور اس کا جسم بھی روح کی طرح ہو گیا۔ پھر جب جسم روح کی طرح لطیف ہو جاتا ہے تو پھر دور کی منزلیں بھی قریب نظر آتی ہیں، پھر دور کی منزلیں بھی قریب نظر آتی ہیں، پھر یہ جو اوپر نیچے آگے پیچھے یہ دنیا کے اندر چیزیں چلتی ہیں، یہ رکاوٹیں، یہ اس کے لیے نہیں رہتی، یہ ختم ہو جاتی۔ مجھے یاد آ گیا، حضرت شاہ سلیمان توسوی علیہ الرحمن، وہ مریدوں میں بیٹھے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں اور ایک قدم اٹھاتے ہیں، زمین پر رکھتے ہیں، اور دوسرا قدم پھر اٹھاتے ہیں، لیکن وہ زمین پر نہیں رکھتے، واپس لے آتے ہیں، ایک قدم اٹھایا رکھا اور دوسرا قدم آگے اٹھا کر رکھنا چاہتے ہیں لیکن رکھتے نہیں، واپس اسی جگہ رکھ لیتے ہیں۔ یہ ایک دو مرتبہ ایسے کیا، پھر بیٹھ گئے۔ مریدوں نے سوال کیا، عرض کیا، حضور یہ کیا معاملہ ہے کہ آپ اٹھے اور ایک قدم تو چلے اور دوسرا قدم چلنے کے لیے اٹھایا تو زمین پر نہیں رکھا، واپس اپنی جگہ لے آئے، وجہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں میں نے سنا ہے کہ یہ زمین اولیاء اللہ کے دو قدم کے برابر ہے، میں تو ایک قدم رکھتا ہوں اور دوسرا قدم جب آگے رکھتا ہوں تو پانی آ جاتا ہے، زمین ختم ہو جاتی ہے۔ یہ لطافتیں پیدا ہو جاتی ہیں جسم کے اندر، یہ تو ایک ہمارے اسلاف اور بزرگوں کے واقعات ہیں، یہ تو قرآن کے اندر بھی ہے۔ جب سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھنے والا آصف بن برخیہ، تو کیا ہوا، سینکڑوں میل دور ملکہ بلقیس کا تخت پڑا ہے، تو ان کا جسم اتنا لطیف ہو چکا ہے کہ آنکھ ابھی جھپکی نہیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے، تو تخت پہلے لا کر ان کے قدموں میں رکھ دیا، تو آپ دیکھتے ہی فرمانے لگے ہاذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ اس وقت نصیب ہوتا ہے جب انسان کا جسم بھی لطیف ہوتا ہے۔ تو فرماتے ہیں جس پاکاں ہم چو جان افتاد صاف، جب بندہ تزکیہ نفس کرتا ہے تو جسم جو ہے پاک لوگوں کا، وہ بھی ان کی روح کی طرح لطیف ہو جاتا ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں گفت شان و فعل شان و ذکر شان،
جملہ جان مطلق آمد بے نشان۔ فرماتے ہیں پھر ان لوگوں کا، نیک لوگوں کا، پاک لوگوں کا، اللہ اکبر، ان کا قول، ان کا گفت، ان کا کہنا، ان کا قول، ان کا فعل اور ان کا ذکر، جملہ تمام کا تمام جو ہے وہ بغیر نشان کے، بغیر کسی مادی نشان کے، بغیر کسی مادی انعلیشوں کے وہ جانے مطلق ہو جاتا ہے، یعنی مطلق روح کیا ہو جاتا ہے، بن جاتا ہے مطلق۔ ان کا قول بھی، ان کا فعل بھی، ان کا ذکر بھی، وہ مطلق جان مطلق روح بن جاتا ہے۔ جیسے یوں سمجھے کہ ان کا قول و فعل ذکر وہ سب روحانی ہوتا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے، بظاہر تو وہ اپنی زبان سے بول رہا ہوتا ہے، بظاہر وہ کوئی کام اپنے اس جسم سے کر رہا ہوتا ہے، بظاہر جو ہے وہ جو ذکر اس کا ایسے ہوتا ہے جیسے ایک انسان کا ذکر، لیکن یہ ساری چیزیں جانے مطلق بن جاتی۔ اللہ اکبر۔ یہ اس وقت جب تزکیہ نفس کرے، اور فرماتے ہیں جان دشمن دار شان، جسمی است صرف چون زیاد از نرد او اس میست صرف۔ فرماتے ہیں اس جان کا دشمن، اس جان کا دشمن صرف جسم ہے، اس روح کا دشمن کیا ہے، صرف بندے کا جسم ہے، ایک جسم ہے ایک روح ہے، جسم اور روح کا یہ جھگڑا چل رہا ہے۔ فرماتے اس جان کا یعنی روح کا دشمن کیا ہے، وہ صرف جسم ہے۔ ہم نے جسم کو روح کے تابع کرنا ہوگا، جسم کو روح کے تابع کرنا ہوگا، اس کی جو کثافتیں ہیں، علائشیں ہیں، یہ دور کرنا ہوگا، اور اس کو نتھ ڈال کے رکھنا ہوگا، لذات نفسانیہ سے بچنا ہوگا، تو پھر جا کر یہ جان مطلق بنے گا، روح مطلق بنے گا، پھر لطافتیں پیدا ہوں گی۔ اور فرماتے ہیں چون زیاد، ایک مثال دے کر سمجھا رہے ہیں، چون زیاد از نز از نرد او اس میست صرف، یہ نزد نزد نہیں ہے لفظ، یہ پرنٹنگ میں غلطی ہے، یہ نرد نون را دال، یہ آپ کی کتابوں میں، ساری کتابوں میں نزد لکھا ہوا ہے، نون زے لکھا ہوا ہے نا، نہیں یہ زے کا نقطہ اڑا دیں، یہ نرد ہے۔ نرد کیا ہے، یہ آل عرب نے شطرنج کی طرح ایک کھیل تیار کیا ہے۔ نرد کسے کہتے ہیں، اگر نزد پڑھے نا تو نزد، تو پھر نزد یہاں معنی نہیں بنے گا، نزدیک نزد نہیں، بلکہ نرد۔ آل عرب نے شطرنج کی طرح، شطرنج سے ملتا جلتا ایک کھیل تیار کیا ہے، ایک گیم تیار کی ہے جو کھیلتے ہیں، اور اس کے نقشے میں کچھ باریاں ہوتی ہیں، اس کے نقشے کے اندر کچھ خانے ہوتے ہیں، تو ان خانوں میں سات خانے ہوتے ہیں، ان خانوں میں سے ایک زیاد خانہ بھی ہے۔ کیا ہے، زیاد خانہ بھی ہے، زیاد یہ زیادہ اضافی، وہ خانہ اضافی ہوتا ہے، وہ خانہ کیا ہوتا ہے، نرد کھیل سے زیاد، وہ سات بازیوں میں سے ایک بازی، ایک باری وہ زیاد ہے، وہ خانہ خالی ہوتا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو فرماتے ہیں یہ جو جسم ہے، یہ جسم کیا ہے، اگر اس کو لطیف نہ بنایا جائے، اس کو
مادی علائشوں سے پاک نہ کیا جائے تو یہ ایسے ہی ہے جیسے نرد کا زیاد. تو نرد کا وہ زیاد وہ خانہ جو ہوتا ہے وہ اس میں صرف وہ صرف ایک نام ہے. وہ کیا ہے؟ صرف ایک نام ہے, کام نہیں ہے اس کا. اس کا اس کھیل کے اندر شطرنج جیسی کھیل جو نرد ہے آل عرب کے ہاں, اس میں اس زیاد کا کام نہیں ہے, وہ صرف ایک نام ہے. تو ایسے ہی اگر جسم لطیف نہ ہو, اس کو لذات نفسانیہ سے نہ روکا جائے, خواہشات کی پابندی نہ لگائی جائے, تو پھر یہ کیا ہے؟ محض ایک چلتا پھرتا جسم ہے زیاد کی, نرد کے زیاد کی طرح. اور ایک نام ہے, کیا انسان ہے, یہ انسان چل رہا ہے, یہ انسان جا رہا ہے, یہ فلاں نامی آدمی جا رہا ہے. لیکن اگر لطیف ہو جائے, اگر نیکیاں کر کے, عبادت و ریاضت کر کے اپنے جسم کو پاکیزہ کر لے, اتنا پاکیزہ کر لے کہ وہ لطیف ہو جائے روح کی طرح, تو اصل میں انسان تو وہ ہے, اصل میں انسان وہ ہے. اور فرماتے ہیں آن بخاک اندر شد و کل خاک شد, ای نمک اندر شد و کل پاک شد. عبارت کی تصحیح کر لیں, یہاں بھی غلطی ہے. اس میں آن بخاک اندر شد و گل لکھا ہوا ہے, گل خاک نہیں, یہ گل نہیں ہے, کل ہے. یہ کیا ہے؟ کل ہے, تمام خاک, تمام مٹی. اور اسی طرح اس کے ساتھ جو اگلا حصہ ہے شعر کا, ای نمک اندر شد وا گل, یہ بھی گل نہیں ہے, کل ہے. اس لیے گاف کی بجائے یہ کیا کر لیں, کل کر لیں, کاف منا لیں, یہ پرنٹنگ میں غلطی ہے. فرماتے ہیں وہ خاک, خاک کے اندر ہو گیا, وہ خاک میں مل کر ہو گیا, خاک کے اندر ہو گیا. وہ جب خاک کے اندر گیا اور خاک کے اندر چلا گیا, وہ کل خاک شد, تو سارا کا سارا خاک ہو گیا. کیا ہو گیا؟ سارا کا سارا, کل کا کل خاک ہو گیا. ای نمک اندر, اور یہ نمک کے اندر گیا, نمک کے اندر ہوا, تو وہ کل پاک شدھ, وہ سارا کا سارا پاک ہو گیا. شاید میں نے کل مثال دی ہو آپ کو, دی ہے نا مثال, وہ گدے والی, گدے والی مثال دی. اگر گدا یا کوئی اور جانور جس کا گوشت کھانا حلال نہیں ہے, وہ نمک کی کان کے اندر گر کر مر جائے, یہ آپ نے پڑھا بھی ہوگا, علماء سے سنا بھی ہوگا, فقہا نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ اگر وہ نمک کی کان کے اندر گر کر مر گیا اور پھر وہ نمک ہو گیا, اس کا نام و نشان مٹ گیا, وہ نمک کے اندر نمک ہو گیا, تو وہ نمک کیا ہے؟ پاک ہو گیا. اب یہ کہ اس نمک کا کھانا جائز ہے اور حلال ہے, ایسے ہی جب یہ جسم انسان کا یہ پاک ہو جائے, اور یعنی کہ روح کے تابع ہو جائے, اور تمام جو علائشیں ہیں وہ اس سے دور ہو جائیں, گندگیاں اس سے دور ہو جائیں, لطیف ہو جائے جس طرح روح ہے, تو یہ بھی روح کی طرح ہو جاتا ہے, یہ بھی روح کی طرح ہو جاتا ہے. یعنی جس طرح پاکیزہ روح ہوتی ہے, اسی طرح جسم بھی پاکیزہ ہو جاتا ہے. جسم و روح دونوں پاکیزہ ہو جاتے ہیں ریاضت و عبادت سے. اور پھر جو روح کا حکم ہوتا ہے وہ جسم کا حکم ہوتا ہے, اور جو جسم کا حکم ہے وہ روح کا, پھر یہ کثافتیں یہ سب ختم ہو جاتا ہے. مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کے بارے ہی میں میں نے علماء سے سنا ہے کہ آپ کا ابھی بچپنا تھا, بڑی عمر کے نہیں تھے, تو آپ باہر نکلے اور بچے کھیل رہے تھے, جمپنگ کر رہے تھے, چھلانگے لگا رہے تھے. کوئی 5 فٹ کی چھلانگ دوڑ کر لگاتا,
کوئی دوڑ کر آتا 6-7 فٹ کی چھلانگ لگاتا. مولانا روم رحمت اللہ علیہ یہ کھڑے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ یہ چھلانگیں لگا رہے ہیں. وہ آپ کے ساتھی بچے کہنے لگے حضرت جی آپ بھی ہمارے ساتھ آئیں نا چھلانگ لگائیں. کہنے لگے آپ فرمانے لگے یہ 5-7 فٹ کی بھی کوئی چھلانگ ہوتی ہے؟ وہ کہنے لگے ارے آپ تو 2-4 فٹ کی بھی چھلانگ نہیں لگا رہے اور لگانی لگتا ہے آپ کو نہیں آتی. اگر آپ چھلانگ لگاتے ہماری طرح تو ہماری طرح بھاگ کر آتے چھلانگ لگاتے. تو آپ تو 5-7-6 فٹ کی چھلانگ نہیں لگا سکتے, آؤ لگا کر دیکھو. آپ نے فرمایا نہیں میری بات سمجھو, یہ 5-7 فٹ کی کچھ چھلانگیں نہیں ہے, یہ کچھ جمپ نہیں ہے. چھلانگ لگائے تو کم از کم بندہ پہلے آسمان پر تو جائے. سبحان اللہ. وہ کہنے لگے واہ اتنی بڑی, چھوٹا سا بچہ ہے اور اتنی بڑی بات کر رہا ہے. کہنے لگے یہ 7 فٹ کی 5 فٹ کی چھلانگیں تو لگانا نہیں آ رہی اور پہلے آسمان پر جانے کی بات کر رہے ہو چھلانگ لگا کے. اچھا اگر تم لگا سکتے ہو تو پھر لگا کر دکھاؤ. آپ فرمانے لگے اپنے ساتھیوں کو بچوں کو اچھا لگاؤں؟ کہنے لگاؤ ہم دیکھتے ہیں. آپ نے روحانی بٹن دبایا, ہائے ہائے روحانی بٹن دبایا, جمپ لیا اور سیدھا آسمان کی طرف. بچے ظاہر بات ہے کوئی ایسا انوکھا واقعہ ہو کہ آسمان کی طرف کو اٹھ جائے تو ان کے ذہنوں میں تو آئے گا کوئی چیز اونچا کر لے گی, کوئی بلا آئے گی لے گئی. تو وہ بھاگے ہوئے وہاں سے بھاگے اور بھاگتے ہوئے ان کے گھر چلے گئے. مولانا روح رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی, ان کا نام محمد بہاؤدین محمد ان کا نام تھا, ان کے پاس گئے. کہنے لگے بابا جی تمہارے بیٹے کو کوئی چیز آسمان کی طرف اونچا کر اٹھا کر لے گئی ہے. اللہ اکبر. آپ کے والد گرامی دوڑے اس راستے پہ کہ ہائے میرے بیٹے کو کیا ہو گیا. وہ کوئی عام بیٹا بھی نہیں تھا نا, ہماری طرح نہیں تھے, وہ پہنچے ہوئے تھے, اس وقت بھی پہنچے ہوئے تھے, اس وقت بھی ان کی روحانیت عروج پر تھی اور ان کا جسم لطیف ہو چکا تھا. تو آپ ان کے والد گرامی بہاؤدین محمد رحمۃ اللہ علیہ جب اس راستے پہ آئے نا تو دیکھا کہ آپ کا بیٹا محمد دین یعنی محمد یعنی مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ, یہ آپ کا لقب ہے نا, اس لقب سے مشہور ہے. ویسے آپ کا نام محمد ہے. تو دیکھا کہ آپ کا بیٹا مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ یہ آ رہے ہیں اسی راستے پہ. گلے لگایا, چوما, پیار کیا, پوچھا بیٹا کہاں گئے تھے؟ میں نے تو سنا ہے بچوں نے بتایا ہے کہ آپ کو کوئی بلا آئی ہے اور آسمان کی طرف اٹھا کر اونچا کر لے گئی ہے, کہاں گئے تھے؟ عرض کرنے لگے ابا جی بس ویسے ہی جی چاہا پہلے آسمان پر چھلانگ لگا کر گیا اور وہاں سے سیر کر کے آ رہا, وہاں سے سیر کر کے آ رہا پہلے آسمان. اب یہ کمال کس کا ہے؟ یہ روحانیت کا کمال ہے. جب روحانیت کی معراج پر یہ لوگ پہنچتے ہیں تو اس وقت یہ دور و نزدیک, یہ قرب اور بودھ, یہ ان کے لیے کچھ بھی نہیں مانا رکھتا. یہ بلندیاں, یہ رکاوٹیں, یہ پہاڑ, یہ آسمان, یہ نہیں. وہ جب جی چاہتا ہے جہاں جی چاہتا ہے وہ آنے واحد میں ایک ایک جگہ جو ہے وہ کئی مقامات پر ایک ہی جسم لے کر ایک ہی وہ ہستی جو ہے وہ جلوہ فرما ہوتی, ادھر بھی ہوتی ہے, مدینہ میں بھی ہے, مکہ میں بھی ہے. ہے نا ایسے بزرگوں کے بارے میں آتا ہے کہ ایک وقت میں وہ کئی مقامات پر ہوتے ہیں. اور ایسی داستانیں بہت ساری لکھی ہوئی ہیں. آج بھی لوگ اسلاف ہمارے بزرگ جو بڑے ہیں وہ سناتے ہیں ایسے لوگوں کے بارے میں جن کو انہوں نے آنکھوں سے دیکھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں, یعنی کہ ایسے ہمارے پاس لوگ آتے ہیں بڑے بڑے عمر کے 80-90 سال, وہ کہتے ہیں ہمارے ایک بزرگ تھے, وہ ہم نے دیکھا اس پاکستان میں جب ہم حج کرنے گئے تو وہ وہاں تھے ہم سے پہلے تھے. ہمارے علاقہ میں ایک بزرگ تھا, وہ اس کا کام کیا تھا, اس کا کام یہ تھا کہ وہ دکانوں پہ جاتا, لوگوں کے گھروں پر جاتا, جا جا کر سرکار کی نعت سناتا تھا.
बस उसका और कोई को पैसे दे देता तो ठीक, ना देता तो नहीं मांगता। वो सरकार की ना सुनाता था, हर जगह जगह देहातों में निकल जाता, बस सरकार की सनाम सरकार की तारीफ सुनाता। जब सरकार की तो मेरे नाना जान रहमतुल्लाह अलैह के पास वो आया जाया करता था। मेरे नाना जान की दुकान थी, नेक आदमी थे, तो नाना जान रहमतुल्लाह अलैह से कहते कि आप बार बार जाते हैं हरमैन शरीफ़ैन, ठीक है, एक वक्त आएगा मैं आपसे पहले खड़ा होऊंगा, पहले खड़ा। और यकीनन एक वक्त आया कि उसको इधर पाकिस्तान में छोड़ कर गए, देखा तो वो मदीना शरीफ में पहले खड़ा। यानी कुछ लोग रूहानियत की मिराज तक पहुँच जाए, उसको उनको रूहानियत के उरूज होता है, तो फिर उनके लिए ये जिस्मानी रुकावटें, ये मादी रुकावटें कुछ माना नहीं रखती। फिर ये ट्रेन, ये जहाज़, हवाई जहाज, इन चीज़ों का वो मोहताज नहीं होता। बस वो इरादा करता है, रूहानियत का बटन दबाता है, जब जी चाहता है यार के देश में हो आता है, मदीना हाजिरी दे आता है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, आप भी हैं, लेकिन वो दिखाई नहीं देते। देखने वाली आँख को दिखाई देते हैं, ये हमारी मादी आँख से वो नज़र नहीं आते, छुपे हुए हैं। अल्लाह ताला हमें वो आँख अता फरमाए जिनसे हम ऐसे लोगों की ज़ियारत कर लें और उनसे फैज़ हासिल कर लें। आज भी वो लोग हैं और उन्हीं के दम कदम से ये हालत जो है ज़माना चल रहा है, उन्हीं के दम कदम से ये जहाँ आबाद है। फरमाते हैं आ नमक कज़वे मोहम्मद अमलाहु अस्त अमला अस्त जे आ हदीस बा नमक ऊ अफसा अस्त, कि ये नमक है जिससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा मलीह हैं, सबसे ज़्यादा मलीह हैं। मलीह कहते हैं नमकीन को। और फरमाते हैं ज़े आ हदीस बा नमक ऊ, फरमाते हैं उससे हदीस, यहाँ हदीस का माना हदीस भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हदीस का माना लुगवी यानी बात, गुफ्तगु। बा नमक, बा नमक, नमक वाला, नमकीन, ऊ उसका, फरमाते इससे उसकी बात बा नमकीन है। बा क्या है? बा नमकीन है, अफसास्त और फसी तर है। क्या है? फसी तर है। ये असल में एक हदीस की तरफ इशारा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आना अमला हो, मैं मलीह तर हूँ, यानी मेरा कलाम, मेरी गुफ्तगु इंतहाई मलीह और नमकीन, क्या होती है? नमकीन होती है, तुरुश नहीं होती, तुरुश नहीं होती, उसमें मलाहत होती है। उसमें क्या होती है? मलाहत होती है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगु मुबारक के अंदर जितनी मलाहत पाई जाती थी, इतनी मलाहत किसी की गुफ्तगु में तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इतनी प्यारी प्यारी गुफ्तगु, खुद सुने, मोमिनों की माँ अम्मायशा सदीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपकी गुफ्तगु के बारे में फरमाती हैं कि आपकी गुफ्तगु ऐसी होती, आप ऐसे कलाम फरमाते, इतना मली, इतना साफ, इतना शफाफ, कि अगर कोई एक एक अर्फ और लफ्ज लिखना चाहता तो वो लिख लेता, ठहर ठहर कर मेरे आका मलाहत के साथ गुफ्तगु फरमाया करते थे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस किस शान को बयान करो, वाह सानो मिन का लम तारा कत्तो आईनी वाह अजमालो मिन का लम ताली दिन निसा, आपका कोई सानी नहीं, आप जैसा कोई है ही नहीं। लेकिन अजब बात है कि आज 14वीं सदी के मुल्ला मिंबर पर बैठकर कहते वो तो हम जैसे थे,
ان کے منہ میں خاک اور مٹھی. جو لوگ یہ کہتے ہیں, میں تو کہتا ہوں وہ مسجد میں بھی آنے کے قابل نہیں ہے, چلے جائے کہ ان کو مسجد کے اندر ممبر پر بٹھایا جائے. جو مصطفیٰ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ گفتگو کرتے ہیں وہ ہم جیسے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ملی, اور پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اگلے حصے میں افسا لفظ ذکر کیا ہے, افسا فصیح تر, اس میں تو افسا ہو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, حدیث کے اندر آتا ہے, انا افسا ہو, انا افسا ہو من العرب, عرب میں سے جتنے بھی عرب ہیں سب میں سے فصیح تر زبان والے میرے اور آپ کے آقا ہیں. فصیح تر کہ ساری فصاحتیں بلاغتیں مصطفیٰ کی فصاحت پہ قربان جاتی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قدر ملاحت بھرا اور فصیح تر کلام فرمایا اور ارشاد فرمایا, گفتگو فرمائی, دنیا چھان لے کسی بھی زبان میں اتنی فصیح اور بلیغ گفتگو کسی کی آپ کو نظر نہیں آئے گی. عرب کے اندر بڑے بڑے فصحا, بلغا, بڑے بڑے حکما, شعرا اور بڑے بڑے نامور قداور ہوئے ہیں, لیکن جب میرے آقا کی گفتگو سنتے تھے تو سنتے ہی مست ہو جاتے تھے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین, دیکھیے ان کے بارے میں آتا ہے, جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے, ملاحت بھری پیاری پیاری گفتگو فرماتے اور فصیح و بلیغ گفتگو فرماتے, صحابہ اکرام سننے والے ہوتے تو صحابہ اکرام کہتے ہیں, دیکھنے والے کہتے ہیں کہ جب مصطفیٰ ملاحت بھری گفتگو فرما رہے ہوتے, تقریر فرما رہے ہوتے, فصیح و بلیغ تقریر فرما رہے ہوتے, صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ایسے سرکار کی ملاحت بھری گفتگو سن رہے ہوتے جیسے ان کے سروں پر پرندے بیٹھے, حرکت بھی نہیں کرتے تھے, خاموشی کے ساتھ ہمتن گوش ہو کر توجہ کے ساتھ مصطفیٰ کی فصاحت بھری اور ملاحت بھری گفتگو سنتے اور اسی طرح دم بخود ہو جاتے اور بے حرکت ہو جاتے کہ جیسے کسی کے سر پہ پرندہ بیٹھا ہو نا تو وہ حرکت نہیں کرتا, کہیں اڑ نہ جائے, بے حس و حرکت بیٹھے ہوتے تھے. یہ کس کا کمال ہے؟ آج ہم بھی گفتگو کرتے ہیں, ہمارے علماء, ہمارے مقررین, شیری بیان, شولہ بیان ہیں, فاضل نوجوان, بڑے بڑے القاب ہیں, لیکن ہوتا کیا ہے؟ کچھ اثر نہیں ہوتا, کچھ اثر نہیں ہوتا. لیکن میرے آقا کی گفتگو ایسی گفتگو ہے جس کا کوئی ثانی نہیں ہے, بس مصطفیٰ کی ذات کا کوئی ثانی نہیں ہے, مصطفیٰ کی صفات کا کوئی ثانی نہیں ہے, مصطفیٰ کی جو شانیں ہیں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے. کوئی بھی سرکار کی شان کا پہلو لے لیں, اس کا کوئی ہم مثل نہیں ہے. پھر یہ کس منہ سے ملا آج جو ہے ممبر پر بیٹھ کر کہتا ہے, گستاخی کرتا ہے کہ وہ تو ہم جیسے بشر ہی تو تھے. صحابہ کی نفوس بڑی اعلیٰ نفوس ہے, صحابہ کی زوات بڑی اعلیٰ زوات ہے, کیونکہ انہوں نے چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا ہے, وہ صحابی رسول ہیں. ارے صحابی رسول مصطفیٰ جیسے نہیں ہو سکتے, ارے مولوی تو اس جیسا, میرے آقا جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بخاری شریف کے اندر ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سومے وصال لگاتار روزے رکھنا شروع کر دیے بغیر افطاری, روزہ رکھا ہے افطاری کیے بغیر, اگلا روزہ اگلا رو, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سومے وصال رکھنا شروع کر دیے بغیر کھائے پیے بغیر افطاری. صحابہ کرام نے جب دیکھا اور جانا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہ سومے وصال رکھ رہے ہیں بغیر کھائے پیے, روزہ در روزہ رکھے جا رہے ہیں,
صحابہ اکرام بھی سرکار کی سنتوں کے پھر دل دادا تھے، شوقین تھے، انہوں نے بھی سنت کو ادا کرنا شروع کر دیا. لیکن واقعہ دو تین روز بیتتے ہیں، نماز کے اندر گرنا شروع ہو جاتے ہیں، چلنا محال ہو جاتا ہے، مشکل ہو جاتا ہے. سوچتے ہیں، پوچھا جاتا ہے کیا وجہ، بھائی تم کیوں گر رہے ہو، کیوں ڈھیلے ڈالے چل رہے ہو، ڈگمگا رہے ہو، کیا وجہ ہے، بے جان ہو رہے ہو، کیا وجہ. عرض کیا، حضور ہم بھی آپ کی طرح بغیر کھائے پیے سومے وصال، یعنی وصال کے روزے رکھتے، لگاتار متصل روزے رکھتے بغیر کھائے افطاری کے. اس وقت میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ایک روایت میں آتا ہے یہ الفاظ ہیں، لست مثلکم، میں تمہاری مثل نہیں، میں تمہاری مثل. اور ایک جملہ یہ، ایکم مثلی، اے میرے صحابہ بتاؤ تم میں سے کون ہو سکتا ہے میری مثل. ارے صحابہ مصطفیٰ کی مثل نہیں ہو سکتے. ارے چودھویں صدی کے ملا، تجھے تے ملا کی میم کا آتا پتہ نہیں، تو مصطفیٰ کے بارے میں یہ گفتگو کرتا ہے کہ وہ تو ہماری طرح بشر اور انسان تھے. ذرا ہوش کے ناخن لے، تو اپنی آخرت خراب کر رہا ہے، دنیا خراب کر رہا ہے. ایسے لوگوں کے پیچھے پھر نماز ہوتی؟ اس لیے تو ہم اپنے لوگوں سے، اپنے بھائیوں سے کہتے، سیدھے سادھے مسلمانوں سے، کہ ان کی چرب زبانی کو نہ دیکھیں. آج کل بڑے بڑے ان کے خطیب چرب زبان ہیں، بڑی جناب میٹھی گفتگو کرتے ہیں، دل مو لیتے ہیں، لیکن ہمارے سیدھے سادھے مسلمان ان کے جال میں پھنس جاتے ہیں. کہتے ہیں جناب یہ تو بہت اچھے لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں. ارے وہ میٹھا زہر تمہیں دے رہے ہیں، میٹھا زہر تمہیں کھلا رہے ہیں، اور تمہیں خبر تک نہیں ہے. اس لیے اے میرے بھائیو، اے سیدھے سادھے مسلمانو، ان کے میٹھے زہر سے بچو. وہ میٹھا زہر کھلا کے تمہیں گستاخ رسول بنانا چاہتے ہیں. گستاخ رسول بن گئے تو سارے اعمال، ان تحبط اعمالکم، تمہارے سارے اعمال جو ہے مبعوث و ختم، ضائع ہو گئے، رائگا ہو گئے. اپنے اعمال کو بچاؤ، اپنی دنیا اور آخرت کو بچاؤ، اور ایسے لوگوں کے جال میں مت پھنسو. ایسے لوگوں کے پیچھے نمازیں بھی نہ پڑھو، ایسے لوگوں کے پاس اٹھنا بیٹھنا چھوڑ دو. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اور پھر فرماتے ہیں، این نمک باقی است، ہائے ہائے کمال کر دی مولانا روم رحمت اللہ نے یہ جملہ کہہ کر، این نمک باقی است از میراث او، بات تو اند آن وارثان او، وارثان او بجو. فرماتے ہیں یہ نمک باقی ہے، یہ نمک یعنی ملی ملاحت بھری آواز سنانے والے، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کو، آپ کی حدیثوں کو، آپ کے فرامین کو جو ہے، اور آپ کے فیضان کو پہنچانے والے، یہ نمکین گفتگو والے، یہ ملی گفتگو والے آج بھی باقی ہیں. اس کی میراث سے، یعنی مصطفیٰ کی میراث سے آج بھی یہ باقی ہیں. وہ کون ہیں؟ العلماء ورثت الانبیاء. وہ کیا ہیں؟ علماء، انبیاء کے وارث ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ یہ انبیاء درہم و دینار نہیں چھوڑ کر جاتے، ان کا وارث نہیں بناتے، بلکہ یہ علم چھوڑ کر جاتے ہیں، علم کے وارث ان کے ہوتے ہیں، اور علم کے وارث العلماء، العلماء ورثت الانبیاء. تو آج بھی علماء جو ان کے علم کے وارث ہیں، وہ آج بھی باقی ہیں، وہ آج بھی باقی ہیں. اس لیے اگر ملاحت چاہتے ہیں، اگر سرکار کا فیضان چاہتے ہیں، تو ان کے حضور چلے جائیں، زانوے تلمز ہو جائیں. یہ محدث اعظم، ہمارے محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ ہیں، حضور محدث اعظم شیخ الحدیث قبلہ شیخ الحدیث، اور آپ کے شاگرد، اور آپ کے پھر اساتذہ حجت الاسلام، اور جتنے بھی لین، پوری ایک لسٹ ہے. یہ سارے کیا ہیں؟ العلماء ورثت الانبیاء. یہ ملاحت بری گفتگو کرنے والے، یہ فصاحت بری گفتگو کرنے والے، یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی یادیں تازہ کرنے والے، یہی تو لوگ ہیں.
یہی تو، اور آج بھی ہیں، آج بھی ہیں، لیکن ڈھونڈنے سے ملتے ہیں، آج خال خال ہیں، کم ہیں، ڈھونڈنے سے ملتے ہیں، پہلے وہ آپ کم ہو رہے ہوتے جا رہے ہیں، کم ہوتے جا رہے ہیں، ڈھونڈیں، ملیں گے، ملیں گے انشاءاللہ، اور ہیں، اور یہ تا قیامت رہیں گے، یہ کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، کبھی زیادہ کمی، کم ہوتے رہتے ہیں، کسی علاقہ میں زیادہ، کسی میں کم، لیکن ہے ضرور، یہ کسی عام بندے نے نہیں کہا کہ باقی ہیں، یہ ولی کامل نے کہا ہے، مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ ہے، ہاں فرماتے ہیں، ای نمک باقی از میراث سے ہو، مصطفیٰ کی میراث سے آج بھی جو ہے وہ نمک باقی ہے، ملی بھری گفتگو والے اور سرکار کے فیضان تقسیم کرنے والے باقی ہیں، اور فرماتے ہیں، بات تو اند عام وارثان، فرماتے ہیں، بات تو اند تیرے ساتھ، تیرے ساتھ ہیں وہ وارث، اس کے وارث تیرے ساتھ ہیں، ہاں ہاں، بجو تو ڈھونڈ، تلاش کر، بجو، امر کا سیگا ہے، فرماتے ہیں، میں آرڈر دے رہا ہوں، مولانا روم فرماتے ہیں، میرا آرڈر ہے، حکم ہے، بجو، تم تلاش کرو تو صحیح، تم تو تلاش ہی نہیں کرتے، تمہارے تو علم کی پیاس ہی بجھ گئی ہے، تم ان صحیح معنوں میں جو وارثان محراب و منبر ہیں وہ آج بھی باقی ہیں، سرکار کا فیضان لٹانے والے، تقسیم کرنے والے باقی ہیں، بجو، ارے تلاش کر، گھر میں بیٹھے تجھے نہیں ملیں گے، کوئی چیز لینا ہو نا، حاصل کرنا ہو، کوئی منزل پانا ہو، تو گھر سے باہر نکلنا پڑتا ہے، ملتے ہیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر آپ گھر میں بیٹھے رہتے اور گلستان محدث اعظم، جامعہ محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ، اگر یہاں نہ آتے تو کیا یہ فیض ملتا آپ کو، یہ روحانی فیض ملتا، یہ علم کی شمع نصیب ہوتی، یہ آپ کے دل میں عشق مصطفیٰ کی جو اس گلستان سے شمع جل رہی ہے، جو شمع نصیب ہوئی ہے، یہ ملتی، یہ عشق مصطفیٰ کا پودا آپ کے دلوں میں یہ لگتا نہیں لگتا، نہ جانے کیا ہو جاتا، گستاخ بن جاتے، شیطان ہمیں ورگ لالتا، گستاخوں کی کنی چڑھ جاتے، دنیا اور آخر خراب کر لیتے، لیکن آپ نکلے ہیں، اس گلستان میں آئے ہیں، تو مجھے یہ قوی امید ہے اس گلستان کی برکت سے، اور کچھ نہیں تو آپ کا عقیدہ محفوظ رہے گا، یہ میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، مسجد میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ اس گلستان کی برکت بڑی، میں نے خود دیکھی ہیں برکتیں، میں نے سب سے پہلا جو دورہ حدیث شریف کیا وہ جامعہ قادریہ میں کیا، جامعہ قادریہ میں کیا دورہ حدیث، بخاری مسلم یہ پوری سیاستہ الحمدللہ میں نے سبقن سبقن پڑھی، لیکن توجہ طلب بات ہے، توجہ طلب، لیکن اس وقت مجھے حدیث فہمی اتنی نصیب نہیں ہوئی حضرت، اتنی نصیب نہیں ہوئی، لیکن جب میں نے دوبارہ دورہ حدیث شریف جامعہ رضویہ سے کیا، حضور محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کے اس لگائے ہوئے علمی پودے کے نیچے بیٹھ کر میں نے کیا، تو خدا کی قسمیں مجھے ہر حدیث، مشکل حدیث کی بھی سمجھ آ گئی، پہلے میں شرح پڑھ کے بڑی مشکل سے، بڑی مشکل سے حدیث کو سمجھتا تھا، لیکن اب بسا اوقات شرح پڑھنے کی اکثر اوقات ضرورت نہیں پڑتی، بس حدیث کو پڑھتا ہوں، پتہ چل جاتا ہے کہ اس سے کون سا مسئلہ ثابت ہو رہا ہے، اس میں عقیدے کی بات ہو رہی ہے یا اعمال کی بات ہو رہی ہے، یہ کیوں، پہلا کہ حدیث تو میں نے پہلے بھی پڑھی تھی، سبقن سبقن پڑھی، لیکن جب حضور محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کے آنگن میں آ گیا، ان کے علمی اس گلستان میں آ گیا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے حدیث فہمی بھی عطا فرما دی، قرآن فہمی بھی عطا فرما دی، اس کی برکت سے الحمدللہ پھر میں نے نمازیوں کو 2500 حدیث جو ہے سنا دی، کئی سالوں میں نے بخاری شریف کی 2500 حدیث سنا دی، اور 24 پارے قرآن مجید کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر سنا دی، پہلے مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا تھا، بھائی یہ کیسے نصیب ہوا، گھر سے ہم نکلے، میں بہاول نگر سے نکلا، کوئی جنگ سے آیا، کوئی ملتان سے آیا،
کوئی کسی علاقہ سے آیا اور یہاں آ کر حضور محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ علیہ کے فیض کو حاصل کیا. اس فیض کی برکت سے آج ہے یہ ساری بہاریں ہیں. تو گھر بیٹھے کچھ نہیں, اس لیے فرماتے ہیں ارے گھر بیٹھے کچھ نہیں ملے گا, باتو اند آ وارثان او اس کے وارث آج بھی ہیں تیرے ساتھ ہیں تیرے پاس ہیں. ارے کوئی آنکھ تو ایسی لا تیرے پاس بیٹھے ہیں, تیرے علاقے میں بیٹھے ہیں, تیرے آنگن میں ہیں, تو کوئی تلاش تو کر, بجو تلاش کر. چیز پاس پڑی ہو نا میرے دوستو میرے بھائیو عزیز طلبہ, چیز پاس بھی پڑی ہو, جب تلاش نہ کرے تو پاس پڑی چیز بھی نظر نہیں آتی, لیکن تلاش کرے تو پاس چیز بھی نہ پڑی ہو نا, سمندر کی گہرائیوں میں ہو وہ بھی تلاش کر لیتا ہے, تلاش کرنے والا ہو. اس لیے آپ کو کچھ حرکت کرنا پڑے گی, متحرک ہونا پڑے گا, ایک تحریک کے طور پر چلنا پڑے گا, ایک جو ہے صحیح سمت کا تعین کر کے چلنا پڑے گا, اور زانو تلمس ہونا پڑے گا اللہ والوں کی بارگاہ میں. اور پھر فرماتے ہیں پیش تو شستہ ترا خود پیش کو, پیش ہستت جاں پیش اندیش او. اس میں پیش لفظ بار بار آیا ہے, اس کے اندر پیش لفظ بار بار, جو پہلا پیش ہے اس کا معنی ہے سامنے, اور باقی جو پیش ہیں ان کا معنی ہے حضوری. کیا ہے؟ حضوری, حاضر ہونا. خیر اس کے برعکس بھی لوگوں نے بتایا, شارحین نے بتایا, لیکن سنیں توجہ, یہ قابل توجہ جملہ ہے. یہاں ایک لفظ ہے شستہ, کیا لفظ ہے؟ پیش تو شستہ. یہ اصل میں شستہ نشستہ کا مخفف ہے. کس کا؟ نشستہ نہ بیٹھنا, نشستہ سے, اصل میں نشستہ تھا تو مخفف تخفیف کر دی گئی, شستہ بنا دیا. تو اس کا معنی ہے کہ بیٹھنا, کیا ہے؟ بیٹھا ہوا. تو اب کیا ہے؟ تو اس کے سامنے نشستہ بیٹھ ہوا, بیٹھا ہوا ہے. فرماتے تیرا ترا خود, تو خود پیش کو, کیسے اس کے حضور, تجھے کیسے اس کی حضوری میسر ہو. تو اس کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, تو اس کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, لیکن تجھے خود حضوری کیوں کر کیسے جو ہے میسر ہو. پیش ہستت, کہتے تیرے وجود کے سامنے, تیرے وجود کے سامنے, یعنی اپنے وجود کو خطاب کر رہے ہیں. فرماتے تیرے وجود کے سامنے جان پیش اندیش او. فرماتے جان پیش, جان پیش, جان سامنے یعنی روح سامنے, اندیش اندیشن سمجھنا, اس کو سمجھ, یعنی سب کچھ تیرے سامنے ہے, سب کچھ جو کچھ پانا چاہتا ہے سب کچھ تیرے سامنے ہے, لیکن تجھے اس کے ہاں حضوری ممکن نہیں ہے. تو مادی دنیا میں کھو چکا ہے, تو مادی دنیا میں کھو چکا ہے, تو دنیا کا طلبگار ہے, تجھے روحانیت کیسے نصیب ہو, تجھے یہ نعمت بری گھڑیاں کیسے نصیب ہوں, تجھے یہ رحمتیں کیسے نصیب ہوں. ہے سب کچھ تیرے پاس لیکن لینے والا بن, لینے والا بن. تو لیتا ہی نہیں, سب کچھ تیرے گھر میں پڑا ہے تیرے سامنے. ہاں بھائی اس میں کوئی شک نہیں ہے, میں تو اکثر کہتا ہوں, نمازیوں کو بھی کہتا ہوں, جرنل تقریر کر رہا ہوں تب بھی کہتا ہوں, تدریس کر رہا ہوں تب بھی کہتا ہوں, ارے ہمارے بزرگوں کو دعا دیں جنہوں نے سب کچھ ملک در ملک کریا کریا چھان کر مصطفیٰ کے فرمان, یہ علمی نکات کٹھے کر کے حلوہ بنا کے ہمارے سامنے رکھ دیے, ہم کھانے کے لیے تیار نہیں. پوچھیے حضرت جابر بن عبداللہ سے رضی اللہ تعالی عنہ, بخاری شریف کے اندر آتا, کتاب العلم ہے. آپ کو پتہ چلا مدینے میں رہتے تھے, جابر بن عبداللہ مدینے میں تھے,
پتہ چلا کہ حضرت عبداللہ بن عویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی رسول, ان کے پاس ایک سرکار کا فرمان ہے, ایک فرمان, صرف ایک فرمان. تو پتہ چلا کہ وہ چلے گئے ہیں شام, چلے گئے ہیں کہاں چلے گئے, اور ایک روایت میں مصر کا, مصر یا شام, یعنی یہاں سے چھوڑ کر کسی اور ملک چلے گئے. تو انہوں نے کیا کیا, سرکار کا ایک فرمان سننے کے لیے اس کی زبان سے جس نے سرکار کے چہرہ ودعا کو بھی تکا ہے, اور مصطفیٰ کی زبان مبارک جو ما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کی زبان سے سنا بھی ہے, چہرہ ودعا کو تکا بھی ہے, اس سے یہ فرمان سننے کے لیے گھر کا کچھ مال بیچا اور ادھر ادھر سے پیسے پکڑے, سواری بنائی, اونٹنی لی. اور امام بخاری لکھتے ہیں کہ ایک مہینے کا سفر, مسیرت شہرن, ایک مہینے کا سفر ایک حدیث کی خاطر جو ہے وہ مدینہ سے شام تک کا کیا, ایک حدیث کی خاطر. ہمارے پاس تو حدیث کی بڑی بڑی بکس ہیں, بڑی بڑی بکس ہیں اور ہمارے پاس پڑی ہیں, لیکن ہم ان کی پرواہ نہیں کرتے. بھائی یہ ایک ایک حدیث, ایک ایک حدیث مختلف ملکوں میں جا جا کے دشوار گزار سفر, کٹھن سفر طے کر کے ایک ایک حدیث ہمارے بزرگوں نے اکٹھی کی ہے. یہ ویسے نہیں اکٹھا ہو گیا علم, اتنا علم سرکار کے فرمان. انہوں نے ساری زندگیاں اپنی, سارا مال, اسباب, تن من دھن, سب کچھ مصطفیٰ کے فرامین کو اکٹھا کرنے کے لیے, یہ علمی نکات اکٹھا کرنے کے لیے سب کچھ قربان کر دیا, سب کچھ قربان کر دیا. لیکن ہم کیا ہے, ہم کیا کر رہے ہیں, ہم تو ایک ذرہ پر بھی قربانی نہیں دے رہے. یہ کچھ سوچنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, سب کچھ ہمارے پاس ہے, سوچیں سمجھیں جو مولانا صاحب نے فرما دیا ہے. اور آگے فرماتے ہیں, گر تو خود را پیش پس کر دی گمان, بستا جسمی و محرومی زے جان, زیرو بالا پیش و پس وصف تنس, بے جہت ہا زے آن حیاتی روشنست. فرماتے ہیں گر تو خود, گر تو خود کے لیے پیش, پیش میں نہ ہوتا ہے سامنے, واپس پیش ہو پس. فرماتے ہیں اگر تو خود کے لیے پیش ہو پس, پس کہتے ہیں پیچھے کو, پیش کہتے ہیں آگے سامنے کو, کہتے ہیں پسے پشت لفظ بولا جاتا ہے, تو پس کا معنی ہوتا ہے پشت, پیچھے, اور پیش کا معنی سامنے. فرماتے ہیں اگر تو خود کے لیے, یعنی اپنی ذات کے لیے پیش و پش, آگے پیچھے گمان کریں, اپنی ذات کے لیے آگے پیچھے کا تصور اور گمان کریں, تو پھر کیا ہے, بستہ میں نہ ہوتا ہے باندھا ہوا, تو پھر جسم تیرا کیا ہے, بستہ, یہ باندھا ہوا ہے, وہ محرومی سے جان, اور جان سے وہ محروم ہے, یعنی روح سے محروم ہے, اور تیرا جسم جو ہے وہ مادی علائشوں کے رسیوں سنگلوں سے جکڑا ہوا ہے, بندھا ہوا ہے, اس کو تو چھڑا. اور جان سے, روح سے محروم ہے, تیری روحانیت بھی کوئی نہیں, تیری جسمانیت بھی کوئی نہیں, ایک ڈھانچہ چلا پھرتا چلتا پھرتا نظر آ رہا ہے, ہائے. اور فرماتے ہیں پھر زیرو بالا, زیرو بالا, زیر نیچے, بالا اوپر, پیش سامنے, پس پیچھے, زیرو بالا پیش پس, وصف کیا ہے, وصف تنست, اندرے یہ اوپر نیچے آگے پیچھے, یہ ساری جہات, یہ ساری سمتیں, یہ روح کے لیے نہیں ہیں, روح ان کا محتاج نہیں ہے, یہ ساری سمتیں جہات, یہ تو ساری کی ساری جسم کے لیے ہیں. یہ ساری کی ساری کس لیے ہیں, یہ تو جسم کے لیے ہیں. اور آگے فرماتے ہیں بے جہات, بے جہت ہا, بغیر جہتوں اور بغیر سمتوں کے, زے آ اس سے, حیاتی روشن,
حیاتی روشن, یہ روشن جسم, روشن جان, روشن حیاتی, حیاتی سے مراد روشن جان, روشن روح. کہتے فرماتے روشن روح ان ان ساری جہتوں کے بغیر ہے, یعنی روح کو جہتوں کی محتاجی نہیں ہے. یہ سمتیں, یہ آگے پیچھے, یہ بلندیاں, یہ اوپر نیچے, یہ سارے جو چیزیں ہیں یہ جسم سے متعلق ہیں, روح ان کی محتاج نہیں ہے, روح ان کی محتاج نہیں ہے. اور پھر فرماتے ہیں برکشا از نور پاک شاہ نظر تا نا پنداری توں چوں کتا نظر, کہ ہمینی در غم و شادیو بس, اے عدم کو مر عدم را پیشو بس. اللہ اکبر. فرماتے ہیں شاہ پاک کی نور سے دیکھ, شاہ پاک کی, شاہ کی پاک, شاہ کے پاک نور سے دیکھ. ہائے ہائے, شاہ کون ہے بھائی جو آج کل شاہ بنے پھرتے, جن کی شاہیاں جو سارے سیاہ اور شاہ, شاہ اللہ, جو آج کے شاہ ہیں, یہ نہیں ہیں بھائی. جو اللہ تعالیٰ وہ خالق اور مالک, وہ بادشاہ, وہ شاہ جس نے تورے تجھے نور دیا ہے, روحانیت دی ہے سرکار کے وسیلہ سے, جو اللہ نے تمہیں نور دیا نا, اس اللہ کے عطا کردہ, اس شاہ کے عطا کردہ نور سے تو دیکھ نظر کر, تا نہ پنداری تو چو کتا نظر. فرماتے ہیں تو اس کی طرح نہ دیکھ جس طرح کتا نظر, اچھی نظر والے بھی ہوتے ہیں کتا نظر والے بھی ہوتے ہیں, کیا ہے کتا نظر, لوگوں کی طرح نہ دیکھ. اور جن کو اپنا آپ نظر نہیں آتا, توجہ, جن کو اپنا آپ نظر نہیں آتا تو ایسے لوگوں کی نظروں میں دیکھتا ہے, تجھے کیا نظر آئے گا, تیرے سامنے چیز پڑی ہو, کتا نظر کو کچھ نظر نہیں آتا. تو دیکھنا ہے تو اللہ نے جو تورے نور دیا ہے اس نور کے فیضان سے دیکھ, جو مصطفیٰ کے طرف سے تجھے نور ملا ہے, جو اللہ والوں کی بارگاہ سے نور ملا ہے, جو محدث اعظم پاکستان کے در سے نور اور فیضان ملا ہے, اس سے دیکھ, اس سے دیکھ. اگر دیکھنا چاہتا ہے پھر ہر چیز عیاں ہو جائے گی, ہر چیز تجھے نظر آئے گی. یہ پھر یہ جسمان, یہ مادی کثافتیں, یہ مادی رکاوٹیں, یہ ساری دور ہو جائیں گی. بیٹھا تو گلستان محدث اعظم میں ہوگا اور دیکھ تو گنبد خضرا رہا ہوگا. اللہ اکبر. جیسا کہ حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ, لوگ کہتے ہیں حضرت آپ نے مسجد بنائی ہے, محراب کی سمت درست خانہ کعبہ کی طرف نہیں ہے, لیکن آپ پر اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے رہتے ہیں, بالآخر آپ فرماتے ہیں آ جاؤ مولوی ہو, آ جاؤ اعتراض کرنے والوں, آ جاؤ میں تمہیں دکھاتا ہوں خانہ کعبہ کی سمت درست ہے یا نہیں ہے. زور کی نماز کے پر بلا لیا, بڑے بڑے اس وقت کلنگیوں والے خشک ملا آ گئے, اعتراض کرنے والے آ گئے. اللہ اکبر. یہ نہیں پتا تھا یہ فقیر پہنچا ہوا ہے. زور کی نماز آپ کی امامت میں ادا کی گئی, سلام پھیرا اور محراب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے میرے داتا علی حجویری نے کہا دیکھو سمت خانہ کعبہ کی طرف یہ درست ہے یا نہیں ہے, بس اشارہ کرنا تھا. لوگوں نے نظر اٹھائی, سارے پردے ہٹ گئے, خانہ کعبہ سامنے تھا, خانہ کعبہ سامنے تھا. یہ نظر لاؤ, یہ کتا نظر سے یہ نہ کمال نصیب نہیں ہوتا, یہ اس نظر سے جو تاتا علی حجویری کی نظر ہے, جو بابا فرید کی نظر ہے, جو خواجہ معین الدین کی نظر ہے, جو حضور محدث اعظم پاکستان کی نظر ہے. کیونکہ یہ نظریں ایسی ہیں کہ ان نظروں میں فیضان الہی ہے, فیضان مصطفیٰ ہے, یہ اللہ کے اس شاہ کے نور سے دیکھتے ہیں. اس لیے تو میرے آقا نے فرمایا کہ مومن کی فراست باطنی سے بچو. مومن کے پاس بیٹھے ہو نا تو اس کی فراست باطنی سے بچو, اس کے اندر جو نور ہے اس سے بچو. کوئی ایسی بات نہ اس کے سامنے کر بیٹھو جس کی وجہ سے پکڑ ہو جائے. اللہ ہمیں بھی ایسی آنکھ نصیب فرما دے, ایسی نظر نصیب فرما دے اور کتا نظر سے ہمیں بچا لے. فرماتے ہیں کہ ہمینی در غم و شادی و بس, یہ غم میں اور خوشی میں یہ صرف روح جو انسان کی جو جسم ہے نا, یہ اس میں غم بھی آتے ہیں, خوشیاں بھی آتی ہیں, سب کچھ اس میں.
اور اس کے علاوہ بس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ ساری شادی, یہ غمیاں, یہ خوشیاں, یہ ساری جسم سے متعلقہ ہیں. اور فرماتے اے آدم, اے معدوم کو کب کیوں کر مر آدم را پیش بس. اے معدوم کیسے معدوم کو پیش پس آگا پیچھا ہے. اور جو فنا ہو جائے, معدوم کا معنی جو فنا ہو جائے, فنائیت کے مرتبہ پر پہنچ جائے, اس کے لیے یہ آگے پیچھے, یہ بلندیاں, یہ زیر و زبر, یہ زیر و بالا, یہ پس و پوچھ, یہ چیزیں اس کے لیے نہیں ہوتی. اس کے لیے نہیں ہوتی جو فنا فلا کے مقام پر پہنچ جاتا ہے, وہ ان چیزوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے, بے نیاز ہو جاتا ہے. اس کے لیے فرمایا اس لیے اے معدوم, یعنی جو فنا ہو گیا نا رب کے جلووں میں, فنا ہو گیا فنائیت کے مقام پر, فنا فلا کے مقام پر, اس کو مخاطب کر رہے ہیں. کہتے ہیں یہ تیرے متعلقہ چیزیں نہیں ہیں, یہ تو جسم سے متعلق ہے. از وجود و از عدم گر بگزری, از حیات جاویدانی برخوری, روز باران است میرو تاب شب, نئے عظیم باران از آن باران رب. ہائے ہائے ہائے, فرماتے ہیں از وجود, وجود سے, توجہ, وجود سے اور عدم سے گر بگزری, اگر تو گزر جائے. ہائے ہائے ہائے, کس سے؟ وجود سے, یہ وجود کی وادی سے, عدم کی وادی سے, یہ ساری وادیاں گر بگزری, اگر تو گزر جائے تو پھر کیا نصیب ہوگا. ہائے ہائے, مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے ایسی بات کر دی کہ اگر کوئی ارحب اللہ سنانے والے ہو, ارحب اللہ سنانے والا ہو, تو لوگ سننے والے بھی جو ہے وہ کمال والے ہوں تو کپڑے پھاڑ دیں, آگ لگ جائے, ایسی بات کر دی ہے. فرماتے ہیں ان ساری وادیوں سے اگر تو گزر جائے تو پھر تجھے نصیب کیا ہوگا. فرماتے ہیں از حیات جاویدانی برخوری, پھر تو حیات جاویدانی ہمیشہ کی زندگی کا پھل کھائے, تجھے ہمیشہ کی زندگی مل جائے, ہمیشہ کی زندگی مل جائے. کب؟ جب ان چیزوں سے گزرے. اور پھر فرماتے ہیں روز باران است, روز روزانہ, باران بارش, روز بارش ہے. کیا ہے؟ روز بارش ہوتی ہے, آپ بھی دیکھتے ہیں, لیکن یہاں کسی اور بارش کا تذکرہ ہے, یہاں مانوی اور روحانی بارش کا تذکرہ ہے. کہتے ہیں روز بارش است, روز بارش ہے, میرو تاب شب, تو شب بھر رات بھر چلا چل, بارش ہو رہی ہے رات بھر تو چلا چل. اور فرماتے ہیں نئے عظیم باراں, اس بارش, نئے معنی نہیں, یہاں نئے کا معنی کیا ہے؟ نہیں, اس بارش سے نہیں مراد. کیڑی بارش؟ یہ جو ہم دیکھتے ہیں یہ ساون کی بارش مراد نہیں ہے. فرماتے ہیں اس, بریکٹ میں لے لیں, اس بارش سے نہیں, کیا مطلب؟ مراد یہ جو مادی بارش ہے, یہ گھٹائیں چھاتی بارش آتی ہے, یہ بارش نہیں. ہاں مولانا رحمت اللہ علیہ ہمیں بتا دے اس کس بارش کا تو تذکرہ کر رہا ہے, ہم تو سمجھ رہے ہیں جو ساون کی بارش ہوتی ہے وہ بارش ہے جن کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں, مادی آنکھ سے. فرماتے ہیں نہیں نہیں, میری مراد اس بارش سے یہ بارش نہیں ہے, ازاں ازاں باران رب, میری بارش سے مراد وہ ہے جو رب کی طرف سے, رب کی رحمتوں کی روحانی بارش ہوتی, وہ مراد ہے, وہ مراد ہے. کاش ہمیں اس بارش کا ایک چھینٹا نصیب ہو جائے, ایک چھینٹا نصیب ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس بارش, رب کی بارش, رحمت کی بارش روحانی ہے, اس سے ہمیں ایک چھینٹا نصیب ہو جائے. تقریباً یہ چیپٹر مکمل ہو گیا ہے اور ایک آدھا شعر غالباً رہتا ہے. مولانا صاحب تشریف لا چکے ہیں, ٹائم بھی ہو چکا ہے, اگر اجازت دیں تو میں وہ بھی کر دوں مکمل, ویسے کر دینا چاہیے تاکہ مکمل ہو جائے. ہست, توجہ, ہست ہے باران ہا,
بارشیں آئے ہائے ہائے. فرماتے آج بھی بارشیں ہو رہی ہیں جز این باران. یہ جو لفظ ہے نا چنان, یہ چنان نہیں ہے, یہ حاشیہ کے اندر دیکھیں یہ بیدان لفظ ہے. کیا ہے؟ بیدان تو جان. کیا ہے؟ بیدان تو جان. فرماتے ہیں ان بارشوں کے علاوہ, یہ جو مادی بارش ہے نا, جو ساون کی بارش ہوتی ہے, ان بارشوں کے علاوہ مولانا صاحب فرماتے ہیں روحانی بارشیں آج بھی ہو رہی ہیں. بیدان جان, او جان سمجھ, کوئی عقل اللہ نے دی تو سمجھ, یہ بارشیں روحانی آج بھی ہو رہی ہیں. گلستان محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ علیہ نے علیہ میں یہ بارشیں ہو رہی ہیں کہ نہیں؟ روحانی بارشیں, یہ علم کی بارشیں ہو رہی ہیں. اللہ اکبر. فرماتے ہیں کہ نمی بین الدار جز چشم جان. ہائے ہائے ہائے. فرماتے ہیں یہ سوائے چشم جان, یعنی روحانی آنکھ کے علاوہ کسی اور آنکھ سے نظر نہیں آتی. روحانی آنکھ پیدا کر پھر یہ بارشیں نظر آئیں گی. اور فرماتے ہیں چشم جان را پاک کن نیکو نگر. فرماتے ہیں تا از آم باران ایاں بینی خضر. فرماتے ہیں چشم جان را پاک. فرماتے ہیں یہ روح کی جو آنکھ ہے نا, جان جان مین روح کی آنکھ, یہ روح کی پاک آنکھ سے جو ہے اس کو دیکھ. فرماتے ہیں جب روح کی پاک آنکھ سے دیکھے گا تو اس وقت تا از آم باران آیا, تو پھر تمہیں جو ہے واضح طور پر وہ رب کی رحمت اور باران جو ہے وہ نظر آئے گی. جب نظر آئے گی بینی خضر, پھر تو ہر طرف سبزہ ہی سبزہ دیکھے گا, ہر طرف سبزہ ہی سبزہ دیکھے گا, ہریالی دیکھے گا. آج ہمارے اندر سے وہ روحانیت کی ہریالی چلی گئی ہے, مادیت پرستی آ گئی ہے, اور ہاں دنیا ہی دنیا ہے. اگر ہم نے روحانیت ہریالی دیکھنا ہے تو پھر کسی اللہ والے کی بارگاہ میں جانا پڑے گا, زانوی تلبس ہونا پڑے گا. اور الحمدللہ الحمدللہ آج بھی ہمارے اسلاف اور بزرگ ہیں جو ہماری دل کی ویران بستیوں میں جو ہے ہریالی پیدا کرنے والے ہیں, جو روح کو تازگی بخشنے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں روحانی تازگی عطا فرمائے اور روحانی سبزہ عطا فرمائے. اور جسم جتنا مرضی موٹا تازہ اور ہرا بھرا سر سبز ہو, بھاری بھرکم ہو, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور روح کو تر و تازہ کرے, روح کا سبزہ اگائیں ریاضت و عبادت کر کے. یہی مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ ہمیں سبق دے رہے ہیں. کاش کہ ہم یہ سبق لے لیں اور اس پر عمل کر لیں, اور دنیا اور آخرت یقیناً ہماری سنور جائے گی. وما علینا الا البلاغ.